दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। कायदे आज़म की जिंदगी के बारे में, उनकी सियासी जद्दोजहद, मसला कश्मीर पिछले पॉडकास्ट में आपसे इस बारे में बात की थी। आज इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ये तहरीर है जनाब हमीदुल्लाह शाह हाशमी की। पिछली पॉडकास्ट में आपको बताया था कि अगली पॉडकास्ट थोड़ी सी संजीदा और उदास होगी, क्योंकि उसका टाइटल आपको बता देगा कि वाकई में क्या हालात थे और क्या एहसासात थे लोगों के। ये अगला टाइटल है, अगला बाब जो है उसमें लिखा है कायद मौत के दरवाजे पर। कायदे आज़म के लिए जिंदगी फूलों की सेज नहीं थी। जो जिद्दोजहद आपने अपने इब्तदाई अय्याम में शुरू की थी वो आखिरी दम तक जारी रही। जो उनका अंजाम करीब आता गया, उन्हें ज्यादा से ज्यादा मेहनत करनी पड़ी। बाज़ औक़ात लगातार सारी रात काम करते रहते थे। जब कभी कोई इनकी इतनी देर तक काम करने की खिलाफत करता था, एहतजाज करता, तो आप कहते दूसरे लोग जाग रहे हैं और उनके लीडर मजे से सो रहे हैं। हमारा तो ये हाल है कि हमारे लोग गहरी नींद सो रहे हैं और मुझे तन्हा उनका पहरा देना पड़ता है। इन हालात, दिन रात की मेहनत ने आपकी सेहत पर बहुत असर किया। गवर्नर जनरल की हैसियत से कायदे आज़म पर जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ गया और पाकिस्तान के बाशिंदों की भलाई की फिक्र भी उन्हें बढ़ गई। अगरचे उनकी सेहत रोज बरोज गिरती जा रही थी, फिर भी उन्होंने मेहनत से दरेग नहीं किया। जब भी आपसे कहा जाता कि आप इलाज कराएं तो मुस्कुराते हुए ये कहकर टाल देते, मैं नहीं चाहता कि मामूली शिकायत पर डॉक्टर मुझे तख्ताए मश्क बनाएं। वो अपनी जबरदस्त कुव्वत इरादी के बल पर जिंदा थे। उन्होंने 2 साल पहले कहा था, पाकिस्तान तो बन जाएगा लेकिन मैं न रहूंगा। डॉक्टरों ने आपको बंबई में ही बता दिया था कि आप पर अब तक का हमला हो गया है, मगर आपने इसकी कोई परवाह न की। जब भी उनसे कहा गया कि आपके फेफड़े मुतासर हो रहे हैं, तो जवाब देते, मैं वैसे तो तंदुरुस्त हूँ, अलबत्ता काम की ज्यादती की वजह से थक जाता हूँ। बीमारी बढ़ रही थी और कायदे आज़म इलाज से बेनियाज मुल्क के इस्तेहकाम में लगे हुए थे। जब बीमारी ज्यादा बढ़ गई तो बड़ी मुश्किल से डॉक्टर आपको इस बात पर आमादा कर सके कि चंद दिन के लिए जियारत शरीफ ले जाएं। जियारत में तबीयत कदरे संभली ही थी कि फिर काम में लग गए। डॉक्टरों ने उनके काम करने की आदत की शिकायत की तो उन्होंने कहा, मुझे कोई बीमारी नहीं है सिवाय इसके कि मुझे मैदे की तकलीफ है और कसरत कार और परेशानी की वजह से थक जाता हूँ। 40 साल के लिए मैंने 14 घंटे रोजाना काम किया है और कभी ये नहीं जाना कि बीमारी क्या होती है। ज़ियारत में ही एक दिन फरमाने लगे, जब मैं ख्याल करता हूँ कि मेरी कौम आज़ाद है, मेरा सर तुझसे हरगाहे खुदाबंदी में झुक जाता है। ये ताईद रब्बानी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ था कि वो कौम जिसको अंग्रेज की हुकूमत और हिंदू का सरमाया तबाह बर्बाद करने पर तुला हुआ था, आज आज़ाद है। उसका अपना मुल्क है और अपना झंडा, अपना कानून और अपना सिक्का। इससे बढ़कर किसी कौम पर खुदा का और क्या इनाम हो सकता है। यूं दिखाई देता है कि कायदे आज़म की छठी हिस्स ने उन्हें मौत का एहसास दिलाना शुरू कर दिया था। उसका अव्वलीन मुजाहरा इस तकरीर में हुआ जो कायद ने 30 अक्टूबर 1947 को लाहौर के यूनिवर्सिटी स्टेडियम में की। जी राना लिखते हैं कि पब्लिक तकरीरों में ये पहला मौका था कि कायदे आज़म ने जज्बात से लरजती हुई आवाज में मौत का जिक्र किया था। इनके अल्फाज ये थे, हौसला न हारो, मौत से न डरो, हमारा दीन हमें सिखाता है कि मौत के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। एक मुसलमान के लिए इससे बड़ी नवीद और क्या हो सकती है कि वो एक सच्चे हिज़्बुल ऐन के लिए जामे शहादत भी है। पाकिस्तान को अब दुनिया की कोई ताकत खत्म नहीं कर सकी। पाकिस्तान हमेशा रहेगा। ऐसा लगता है जैसे ये तकरीर खताब नहीं बल्कि खुद कलामी की सूरत थी। बज़ाहिर तो अपनी तकरीर में मिल्लत को सिराते मुस्तकीम का नक्शा दिखा रहे थे, लेकिन बातन शायद अपनी ही कहानी सुना रहे थे और बता रहे थे कि एक मुजाहिद किस तरह लड़ता है और एक शहीद किस तरह मौत की आंखों में आंखें डालकर देखता है। एक दिन फरमाया, मैं अपना काम खत्म कर चुका हूँ, अब मुझे मरने का अफसोस न होगा। 5 साल कबल यकीनन मेरी आरज़ू थी कि मैं जिंदा रहूं, इसलिए नहीं कि मुझे दुनिया की तमन्ना थी या मैं मौत से खौफ खाता था, बल्कि इसलिए कि कौम ने जो काम मेरे सपुर्द किया था और कुदरत ने जिस खिदमत के लिए मुझे चुना था, मैं उसे पाया तकमील तक पहुंचा सकूं।
وہ کام پورا ہو گیا ہے، میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں، پاکستان بن گیا ہے، اس کی بنیادیں مضبوط ہیں۔ اب چند ماہ سے مجھے ایسے خیالات آتے رہتے ہیں کہ میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں، قوم کو جس چیز کی ضرورت تھی وہ اسے مل گئی، اب یہ قوم کا کام ہے کہ وہ اس کی تعمیر کرے، اسے قابل تسخیر اور ترقی یافتہ ملک بنائے، حکومت کا نظم و نسق دیانتداری اور محنت سے چلائے۔ میں طویل سفر کے بعد گیا ہوں، 8 سال تک مجھے قوم کے اعتماد و تعاون کے بل پر تنہا 2 عیار اور مضبوط دشمنوں سے لڑنا پڑا ہے۔ میں نے خدا کے بھروسے پر انتھک کوشش کی ہے اور اپنے جسم کے خون کا آخری قطرہ تک حصول پاکستان کے لیے صرف کر دیا ہے۔ میں تھک گیا ہوں، آرام چاہتا ہوں، اب مجھے زندگی سے زیادہ دلچسپی نہیں۔ حالات کے مطابق قدرت کوئی نہ کوئی آدمی ضرور پیدا کر دیتی ہے، گھبراؤ نہیں، خدا کی ذات پر کامل بھروسہ رکھو اور اپنے ذاتی مفادات کو قومی اور ملکی مفادات پر ترجیح نہ دو۔ خدا تمہیں مجھ سے بھی زیادہ کوئی لائق رہنما عطا کر دے گا۔ قائد کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے، وہ آنکھیں بند کر کے خاموش ہو گئے۔ اگرچہ قائد موت کے کنارے پر پہنچ چکے تھے، پھر بھی آپ شاش بشاش تھے اور ڈاکٹروں کا حوصلہ بھی بلند رکھتے تھے۔ مرض الموت میں بھی اپنے معالج سے کہا، میں نے آج تک اپنی صحت کی پرواہ نہیں کی، نہ آئندہ کے لیے خیال کرنے کو تیار ہوں۔ موت اور زندگی سب خدا کی طرف ہے، موت وقت معین سے پہلے نہیں آ سکتی، یہ میرا ایمان ہے۔ میں خداوند قدوس کی ذات کے سوا اس دنیا میں کسی طاقت سے نہیں ڈرتا۔ موت کا خوف مجھ پر طاری نہیں، جب موت کو آنا ہے اور ضرور آنا ہے تو پھر موت سے ڈرنے کی کوئی وجہ نہیں، لیکن میں زیارت میں نہیں مرنا چاہتا۔ قائد کی چھٹی حص نے انہیں آنے والے سانحے کا احساس دلانا شروع کر دیا۔ آخری کاغذات پر دستخط۔ اپنی بیماری کے دوران بھی قائد نے کبھی آرام نہ کیا۔ اپنی موت سے کچھ روز قبل آپ نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کراچی کا افتتاح کیا اور اقوام متحدہ میں پاکستان کے نمائندوں کے کام کے متعلق کاغذات پر دستخط کیے۔ ان کی بیماری انسانی برداشت سے گزر چکی تھی، ان کی نظر روز بروز کمزور ہوتی جا رہی تھی اور آپ کا تھکا ماندہ جسم ٹوٹ رہا تھا۔ صرف آپ کی فولادی قوت ارادی ہی آپ سے پاکستان کے لیے عظیم کام لے رہی تھی۔ اب نقاہت بہت بڑھ گئی تھی۔ قائد اعظم کی زندگی کے آخری ایام میں ڈاکٹروں نے زیارت سے کراچی منتقل ہونا تجویز کیا۔ محترمہ فاطمہ جناح خشک آب و ہوا اور سکون ماحول کے باعث مالیر کو زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن وہاں صرف ایک مکان موجود تھا اور وہ نواب بہاولپور کی ملکیت تھا۔ اسے حاصل کرنا مشکل کام نہ تھا، لیکن قائد اعظم نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا، آپ جانتے ہیں کہ قدیم ایام میں جب دبئی میں کسی وکیل کو ہائی کورٹ کا جج مقرر کیا جاتا تھا تو وہ کلب اور سماجی تقریبوں میں جانا ترک کر دیا کرتا تھا، حتیٰ کہ ان میں سے بعض تو مقامی اخبار نہیں پڑھا کرتے تھے کہ مبادا ان کی رائے کسی ایسے شخص کے خلاف ہو جائے جن کا مقدمہ ان کی عدالت میں زیر سماعت ہو۔ گورنر جنرل کی حیثیت سے میں نواب آف بہاولپور سے ان کا مکان عرائتاً نہیں مانگ سکا۔ مجھے خدشہ ہے کہ یہ ایک نامناسب کام ہے۔ زیارت سے آپ کوئٹہ آ گئے مگر صحت بگڑتی رہی، چنانچہ 11 ستمبر 1948 کو آپ کو بذریعہ ہوائی جہاز 6 بجے شام کراچی لایا گیا۔ رات کے 9 بجے بے قراری بڑھ گئی، چند منٹ بعد دل ڈوبنے لگا، سانس رک رک کر آنے لگی۔ عالم بے ہوشی میں آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، اللہ پاکستان۔ اور 20ویں صدی کا یہ عظیم انسان 10:25 پر اپنی قوم کو ہمیشہ کے لیے روتا ہوا چھوڑ کر واصل اللہ ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انتقال کے وقت آپ کی عمر 71 سال 8 ماہ 17 دن تھی۔ اگلے دن 12 ستمبر کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ کراچی میں ہی آپ کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ حکومت کی جانب سے 40 روز تک سوگ منانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ آسماں تیری لحد پر شبنم افشانی کرے۔ آپ کی نماز جنازہ مولانا شبیر احمد عثمانی نے پڑھائی۔ مولانا شبیر احمد عثمانی نے نماز جنازہ کے بعد اپنی تقریر میں کیا خوب فرمایا کہ اورنگزیب عالمگیر کے بعد صرف قائد اعظم ہی کی ہلالی پرچم کے سائب میں مسلمانوں کو ایسی وحدت ملی نصیب ہوئی۔ آپ کا مقبرہ کراچی میں ہے۔ اس میں سب سے عجوبہ شے چینی فانوس ہے جسے چینی مسلمانوں نے بطور تحفہ دیا ہے۔ مزار قائد اعظم کا نقشہ بمبئی کی تعمیراتی کمپنی یحییٰ مرچنٹ نے تیار کیا ہے۔ اس پوڈ کاسٹ کو یہاں روکتے ہیں، اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ بات چیت کریں گے قائد اعظم کی شخصیت اور کردار کے بارے میں۔ آخر میں علامہ اقبال کا ایک شعر،
خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا لیتی ہیں مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ۔